علی فرمیندے نے خدا کی خدائی میں جتنے ولی ہیں صلوات بلند آواز نہ پڑھو علی فرمیندے نے خدا کی خدائی میں جتنے ولی ہیں مولا تساں کس عزت دے مالک ہو علی فرمیندے نے خدا کی خدائی میں جتنے ولی ہیں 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 میرا ان سبھی سے ہی رتبہ جدا ہے یا علی علیہ السلام سرگو دے آلیو کسے دے عقیدے نو یا سر جھنڈ بھی کٹا چھیڑیا نہیں اپنے عقیدے تے سکے پیو نال وی کمپرومائز نہیں کیتا کسے نوں بات چنگی لگے تے بولے نہ چنگی لگے بے شک نہ بولے گالی افسر دا جھنڈوی اپنے عقیدے دی بات بھائی جان کرن لگا بھائی زشان تو لے کے آخری حلالی موالے تک مکمل توجہ کرائے علی بات سجے زیرے لاب مسکرائے خندہ پیشان نال بول کے گال کڑیا دل خدا کی خدائی میں جتنے ولی ہیں خدا کی خدائی توجہ میں جتنے ولی ہیں میرا ان سبھی سے ہی رتبہ جدا ہے میری یہ فضیلت بھی کم تو نہیں ہے میری یہ فضیلت بھی کم تو نہیں ہے کہ میری زبان میں خدا بولتا سلامت رو علی فرمیندن میری یہ فضیلت بھی کام تو نہیں ہے کہ میری صبح میں خدا بولتا ہے ایک بندہ اٹھیا آدھا یا علی اللہ دا سچا نبی صاحب کتاب نبی صاحب شریعت نبی سرکار عیسیٰ مولانا دے کول اتنا علم آئی ہون توجہ نے آدھے حسین مولانا دے کول اتنا علم آئی جو مردن زندہ کر دیں دائی مٹی دے پرندے بڑھاؤ کے ہوا چھوڑان دا پرندہ اڑا لگ پاؤں دا علی دے چہرے تے جلال آیا یہ انج کیوں نہ کھا جلال زل جلال دی جھلک علی بادشاہ دے چہرے تے نمودار ہوئی اس بندے دیا کے چک پائی فرمین دن حیران نہ ہو پریشان نہ ہو آتے نو میڈ سندہ وہ مردے جو عیسیٰ نے زندہ کیے ہیں یہ سارے ہونے اس نے ہم سے لیے ہیں حیدری یا علی علیہ السلام علی بادشاہ زیر اللہ مسکرائے خندہ پیشان نل بول کے گھل کریا دیں وہ مردے جو عیسیٰ نے زندہ کیے ہیں یہ سارے ہونے اس نے ہم سے لیے ہیں مردے جو عیسیٰ نے زندہ کیے ہیں یہ سارے انہیں اس نے ہم سے لیے ہیں تمہیں میں بتاؤں کہ اب وہ کہاں ہے تمہیں میں بتاؤں کہ اب وہ کہاں ہے ہمارے ہی پر چھپا ہے
یا علی علیہ السلام، علی فرمیندن تمہیں میں بتاؤں کہ اب وہ کہاں ہے، ہمارے ہی پردے میں عیسیٰ چھپا ہے۔ جس بندے نو ادب دے نال پیار ہے اس بندے دے نال جھڑوی دی گل ہے۔ کائنات دی قیمت دیاں 17 جناب تک بھیجنا چاہندا اے بندہ دا، یا علی دو جہان دے بادشاہ کملی والے محمد جو اپنی دی سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا دا عقد تواڈے نال کیتا۔ مولا زہرا بھی بہت عزت دے مالک، تساں بھی بہت عزت دے مالک، لیکن اے دساو تواڈے تے زہرا چ فرق کیا ہے؟ تواڈے تے زہرا چ فرق کیا ہے؟ علی بادشاہ زیر لب مسکرائے خندہ پیشے نال بول کے گل کڑیا دینا، تینوں میں دسیندا میں ہوں باپ سب کا، حقیقت آیا ہے تو زہرا بھی اپنے ہی بابا کی ماں ہے۔ مسکرا کے گل کڑیا دن، آ تینوں میں دسیندا میں ہوں باپ سب کا، حقیقت آیا ہے تو زہرا بھی اپنے ہی بابا کی ماں ہے۔ میں ہوں باپ سب کا، حقیقت آیا ہے تو زہرا بھی اپنے ہی بابا کی ماں بس فرق اتنا ہے۔ اللہ اکبر، میں بس فرق اتنا، میں ناد علی وہ حدیث کسا ہے۔ بسم اللہ، اللہ اکبر ہے زہرا جی۔ میں نہ کروں سارے دا پروگرام ہے، دوبارہ پڑھا، ہاتھ بلند کرو ہر علی والا جرت نال مل کے حلالی موالی بولے، ہائے دری علی فرمیندے آ تینوں میں دسیندا میں ہوں باپ سب کا، حقیقت آیا ہے تو زہرا بھی اپنے ہی بابا کی ماں ہے۔ حقیقت آیا ہے تو زہرا بھی اپنے ہی بابا کی ماں ہے۔ زہرا او حیدر، میں بس فرق اتنا ہے، زہرا او حیدر، میں بس فرق اتنا، میں ناد علی حسن حسین۔ قصیدہ او پڑھن لگا جس قصیدے تے لاہور علی ملکہ میں حکیر نو پورے پاکستان اچ عزت عطا فرمائی ہے۔ اس قصیدے اچ میری محنت اور میری الفاظی ویکھیا جے، اگر پسند آوے ہر علی والا بولے، سلوات آل محمد عزت عظمت تے بلند آواز دے نال پڑھو۔ یار ماشاء اللہ مجمع بہت زیادہ ہے، سلوات دی آواز گھٹ ہے، ذرا بلند آواز نہ سلوات پڑھو۔ حسن حسین نویر نو آ کے جس دم سیرا پایا، حسن حسین نویر نو آ کے جس دم سیرا پایا، جڑے غازی دے مرید بیٹھے او توجہ، حسن حسین نے ویر نو آ کے جس دم چہرا پایا، جنا جنا دلاں دے وچ علی دی ولایت ماں دے پاک دودھ دی طرح سراب کیتی ہوئی ہے،
عظیم دنیا میں نبی زادی کا احسان ہے عباس او میرا بلا میرے پاس ویکھی دنیا میں نبی زادی کا احسان ہے عباس سرگو دے دی دھرتی دادی مجمع دنیا میں نبی زادی کا احسان ہے عباس حد یہ ہے کہ اسلام کا ایمان ہے عباس حد یہ ہے کہ اسلام کا ایمان ہے عباس اور اپنے محمد کا نگہبان ہے عباس اور اپنے محمد کا نگہبان ہے عباس حیدر کا پسر ہو کے بھی عمران ہے عباس حیدر کا پسر ہو کے بھی عمران ہے عباس حیدر کا پسر ہو کے بھی عمران ہے عباس حیدر کا پسر ہو کے بھی عمران ہے عباس معصوم ہے معصوم ہے مخدوم ہے زمانے کا ولی ہے یہ فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا علی ہے حضرت حسین نے میرے نوا کے جس دم سے را پایا ہاتھ بلند کر کے بولا بولا سید سردار کلندر سرگو دیا لو توجہ ہے نا سارے دی ہاتھ بلند کر کے بولو ہے نری بسم اللہ الرحمن الرحیم کنارے جلتے روانی میں آگ لگ جاتی ہے کنارے جلتے روانی میں آگ لگ جاتی ہے جتنے جوان میرا جشن چاہے بیٹھے ہو ممبر دی قسم بھائی جان کنارے جلتے روانی میں آگ لگ جاتی ہے آتش کی حرف و بوانی میں آگ لگ جاتی ہے آتش کی حرف و بوانی میں آگ لگ جاتی ہے جلال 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 اتنا تھا عباس کا کہ دریا میں پسینہ گرتا تو پانی میں آگ لگ جاتی ہے بولو بولو سید سردار کلندر او میری محنت ویکھو میرا زور ویکھو ہن انصاف تہاڈے اپنے ہاتھ چ بسم اللہ الرحمن الرحیم باہم بتا رہے ہیں علم اور سلجنا باہم بتا رہے ہیں علم اور سلجنا بائز شان ممبر دی قسم بھائی جان کسے جات سلجنا برآمد ہوے دستور رواج یا سجے سلجنا آندی ہے کبے علم آندا یا کبے سلجنا آندی ہے سجے سرکار دا علم آندا شعر لکھ دے باہم بتا رہے ہیں علم اور سلجنا عباس اور حسین کا صدیوں کا ساتھ ہے عباس اور حسین کا صدیوں کا ساتھ ہے او ملا جہان بھر میں لگے ہیں یہ پنجے اس لیے غازی کا ہر یزید کی گردن میں ہاتھ ہے حسن حسین نے میرے نوا کے جس دم سے را پایا جشن چاہے بیٹھے ہو توجہ پنجابی دیا سترا پنجابی دیا جس نم سے را پایا حسن حسین نے میرے نوا کے جس نم سے را پایا بسم اللہ الرحمن الرحیم جن عجیبان تو ذکر نہیں سیدان دا او نجیبان لوں بولن دا چاج کا دا ہو کے منکر تو جمعے درے کا با تیرا عمرہ تواف تے حاج کا دا او ملا جے تو ماندانی علی نو ولی اللہ جے تو ماندانی علی نو ولی اللہ پھر دوزخ تو بچن دا پاج کا دا منکر علی دا ہوئے تے جاوے جنت پھر شیعان دا گاج تے واج کا دا حسن حسین نے میرے نوا کے جس دم سے را پایا بولو بولو سید سردار کلندر دریا کی یہ پیاس کھڑا ہے چلو میں لیے دریا کی یہ پیاس کھڑا ہے شبیر کا جرنیل تو یہ خاص کھڑا ہے کالے لباس میں یہ علم نہیں ہے لوگو مہدی کے انتظار میں یہ پاس کھڑا ہے حضر حسین نے میرے نوا کے جس نم سے را پایا حضر حسین نے میرے نوا کے جس نم سے را پایا اپنے حلالی اومن دو ثبوت دے وہ دو میں ہاتھ بلند کر کے جیوے میں جگر دی طاقت لا کے پیا پردہ اوہے تو سن جگر دی طاقت لا کے ہر حلالی بولا بولا سید سردار کلندر
توجہ ہے سارے ہاں دی زندہ و سلامت رو میں بھائی دشان ممبر اتھے چھوڑ دینا ہی لیکن میں نبانیان نے حکم کی تکے سخی لال کلندر کی بریادی دھمال ضرور سناونی تے اجازت میں بالکل دو یا ترہ منٹ ہور پڑھنا ہے پڑھ لما جشن والا ماحول بڑھاؤ جتنے حلالی موالی بیٹھے دو میں ہاتھ بلند کر کے مل کے بولو بولو سید سردار کلندر قبلہ تسا نعرہ لایا تو یاد آ گیا ادنا سے تالابوں میں سمندر نہیں آتا ادنا سے تالابوں میں سمندر نہیں آتا کافر کے گھرانے میں پیمبر نہیں آتا کافر کے گھرانے میں پیمبر نہیں آتا ممبر دی قسم بھائی جان ادنا سے تالابوں میں سمندر نہیں آتا کافر کے گھرانے میں پیمبر نہیں آتا ادراک کی پرواز میں یاسر نے سنا ہے کتے کے خیالوں میں کلندر نہیں آتا لو بھائی جان بالکل فرد ثانی سنا کے میں ممبر بھائی ذیشان دے حوالے کرنے لگا صلوات محمد و آل محمد عزت عظمت بلند آواز نہ پڑھ لو سخی لال نے کرم کمائے سندھ دی دھرتی تے سیمن وچ اس کل منکر نچوائے نے اس کل منکر نچوائے سندھ وچ آیا ہے اس حق منوایا ہے اس گھر گھر غازی دا اے علم لوایا ہے اے سندھ وچ آیا ہے